جی گلے چاروں کا من کیا بلوچ ہمارا ریڈیو زروم بشے لائے پروگرام وشت کنا من مروچی الائے پروگرام تہا بلوچستان جاورانی بابتا گا پتران کنے بلوچستان جاور انسانی اکانی لگت مالی گارو بیگوائیں مردمانی جیڑا جیڑا آواز سیاسی و انسانی اکانی سرا بیو کے بلوچ جوہد بارو ہم گپ جنے انچو کے کل سرپدے اقوام متحدہ چلمی سیشن بھر جائیں اے سیشن تہا دگنیا ہمک جہا چا مردم جینوا سوئٹزرلینڈا سربتگن دا کے دگنیا سرپدی دات وکنا کے آہانی جیڑا ہو جنجال چیا امی صاحب ما گندے گوستگے لاتیں روچاں چا بی این ایم ایچ آر سی بی بی ایچ آر سی بلوچ وائس ایسوسیشن اوار دگے ملوک بلوچ ملوک سیاسی گل انسانی اکانی گل وتی توارا چسکن گا ہاں او ما مروچی امی درگتا ایچ آر سی بی اے چیئرمین واجہ تاج بلوچا گوں ان کا پتران کنے وائی اچ جست کنے کیا جنوا ہا آ کے بوتا ادا آ سیشنا ہا مئی ادا گپ جتا ادے صورت آل سرا جی تاکہ تاج بیتے ماشمارا اے سرپدی دات بکنے کہ جی وجہ کیا تھی توار پیدا کہ من وبخش ایک مائی تھی کم زیادہ والا تھا ہاں میں نے تھا تے ماتر وجہ کرنے ضرورت ہے یہ دیوتا میں نے وجہ وجہ نام ہے پر توار گرا نظر نہ نہ مری تے صاف ہے ہاں مت درست پیش کا ہمارا ریاست وتی رپورٹ ہندے ہاں جی پتا ابزرور خبر کنا ریاست ان سرا جی پتا سیول سوسائٹی یا این جی او گشنتے کے اہن نمائندہ مختلف مسئلہ ان سرا تاکہ یا کو نہیں منٹ مسئلے کی چست کن دیش بھی ہم دے چست کن تے جی نو منی انٹروینشن ایک تا 8 مارچ او پتا دے گا یا کانفرنس بھی تا مودا گروپ ایک آسان ہے کہ آیا ہومن رائٹس گروپ ہے خالصتاً آئی فوکس بلوچستان ہے حالتانی سرائیں کہ بلوچستان آما انسانی حقوق کا نپا مالی کے بھوگا گا ہوں آما ریکارڈ بکا ہن ڈیٹا ہن از گیاری ہن کیسن جمع بکا کیسا فالو اپ بکا اقوام متحدہ ان دیگر انسانی حقوق کے ادارہ کے استا انسٹیٹر نیشنل ہومن رائٹس واچ یا سوسائٹی فار تھریٹن پیپل ان دیگر آرگنائزیشن ہوں میرا رپورٹر سر بکن تو آنی ہمکار یا کار بکن اور دو مینے میں گامی سنکے بلوچ معاشرہ تو کا انسانی حقانی احترامہ گیش اچھے گیش پروموٹ بکن تو دیما بھی با اچھا ٹی وی چوشتے ہوا جا کماندارے بلوچ اپنی اکرانی دلتے بلوچ بیوائن حضمان سستہ تا رہے ہیں پیدا پتا ہے میں آنا سکتے پتا چوشکے شما جیویں پالتے ہیں گیوائی مرمان گیس ہم جمع پتکا دنیا دنیا علاقے قوم ہمیں محسوس کرتا کہ بائے دمشے فورم یہ انسٹیٹیوشن
که آ جنگ گرودار بکن تو دیگه مزید انسانی تباہی مایت دنیا تا نو ہیومن رائٹس اسی طرح ایک سیکشن ہی اقوام متحدہ دیگه چیزانی حواریا جو کہ ڈبلیو ایچ او ہیں کہ ہیلتھ سرکار کا ورلڈ فوڈ آرگنائزیشن ہے ہمیں فیمس یہ انسانی حقوق یا ادارہ ہے یہ سیکشن ہے کہ آئی یک کے آئی جنرل کونسل ہیں اور دو میں اسپیشل پروسیجر ہیں کہ ہمیں کنونشن اور ڈاکومنٹس کو جوڑ بتگا پرچے کہ دنیا ہمیں محسوس کو تگا وعدہ کہ لاتے بنیادی حق کستا انسان ہے کہ اگر پچ گرک بے باں غصب کنک بے باں گوڑا انسان مجبور بھی کہ سرا پہ جنگا بھی کشی گوڑا ایشا انسانی حقوق کے چارٹر یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس آت کچھ آورن پدا آئی سی سی پی آر اور اندے کا کنونشن اہم بتا نو یکی و آئی وطی یو پی آر کمیٹی ہیں کہ یونیورسل پیریاڈک ریویو اس رکار کا دنیا دوہے ملک ارسی کے اکوئے متحدہ آستا ہانا واحد واحد سارا چار سالے سارا یا پنج سالے سارا چیکتان بھی ہانی اور دومی ہمارا کنونشن کے ارکسا سائن کو تکا کنونشن ہانی پتی گتی اسپیشل کمیٹی آستا چونکہ کمیٹی کنونشن اگنس ٹارچر ہمارا اسٹیٹ کے سائن کو تھا اور ریٹیفائی کو تھا پدا یا کمیٹی اگینسٹ ٹارچر یہ ہستے کہ واحد واحد سرا ہمارا دستخط کنو کے ریاست گپت نا دینی کے بیا وتی عالم بدے وائی خلاف ہا کسی کرے چارجز یہ ہستے سیول سوسائٹی گڑا ہا پتا گوش داری نو میں کار طریقہ ہمیشہ کہ ہمارا کنونشن کے پاکستان سائن کو تگا اور ریٹیفائی کو تگا اما کمیٹی ہونا ہما رپورٹ اثر بکنے کہ ٹھیک ہے پاکستان مانتا ہے کنونشن سائن ہم کو تگی بل عملن سے بو گائیں او دا گما کا گما مردما نو وہ پاکستان یا دنیا کو جام جائے گا انسانی کانی پا مالی بھی ما یقینا نہیں مزمت ہے کنے بل میں وقت کنٹیکٹ وتی رابطہ چوں کہ بلوچستان میں اس میں فوکس بلوچستان ہے کہ بلوچستان تا سرکار ما کنونشن علی چونیا وات پروسیگا انتیس نامیس کی ذریعہ رپورٹنگ نے ریس کر میں کر تو پانچو کنونشن پائے تھے بات کنونشن پاکستان سے نکتا تھا جانے کے ایم چارو سدانہ کے پاکستان جو ایم جام جام کنونشن سائن گیپ کنچے پاکستان سائم کو تگین کنونشن چونا باز آن ریٹیفائی کو تگینے ہوں لہتے نا ہی پہمے کہ آ گم بلوچستان حالتاں یا ای انسانی حقوق صورتحال کے کنفلکٹ صورتہ ڈیولپ دتگا بلوچستان تو کا یا پشتون بلٹ تو کا یا سندھ تا یا کشمیر تا یا گلگت بلتستان ای پہمے لہتے نا چونکہ یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس ہے یہ چونا پابند ہے اقوام متحدہ ہے ہر ممبر ملک کا یہ پابند ہے دو میں کنونشن اگینسٹ ٹارچر ہیں کہ آپ پاکستان سائن ہوں کو تھا ریٹیفائی کو تھا وہ چونا پابند ہے یہ انٹرنیشنلی یا انٹرنیشنل کمنٹ آن سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس ہیں آئی سی سی پی آر آئی یہ ہوں ہمیں پہ پاکستان پابند ہے کہ سائن کو تھا ریٹیفائی کو تھا یا کہ سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس کے علاوہ سوشل اینڈ کلچرل رائٹس ہاں آہوں پاکستان سائن کو تھا اور ریٹیفائی کو تھا دیکھا بازی ہم چاہتا ہوں چونکہ جنڈر ڈسکریمنیشن ہیں یا کہ چائلڈ لیبر ہیں یہ پہ میں ہوں بازی نے پاکستان سائن اور ریٹیفائی کو تھا کہ ہم منسلک ہیں یک نیک لیول یا جی میں ذرا سوال پتہ ہوں تو جو ہے برن کے چما دم تے مدتا کے یکی بروکر کیا دیما جتا کے ٹائم مدد زانے بھی ہے نا بہت اچھا لگا اگر 20 فروری جو اگا میں 20 مارچ کو ہم سے جا گا بات میں آج بتا ہے پروگرام جوانا کیا کیا پروگرام کرتے ہیں یا کیا کرتے ہیں یہ سارا شرط چونا ہو دنیا تو کا ہیچ قومی تنے وحدی نیستے ہیں کہ آئی سجائیں مردم یا مسئلہی اسرا ہو رہا ہوں یا کہ تپاک بدقسمتی ہمیں کہہ رہا ہمیں چیز رائے جائیں کہ باید چوش بھتے ہیں درہیں بلوچ یک جگہ بھگوتے ہیں بے بان شر رہے ہیں دنیا تو کا عام ملک یا قوم کے آنی یک جگہ شکلے گندگ دیا ریاست ہے قوم جند نہیں امریکی قوم یک جگہ نہیں امریکی ریاست آئے ہیں چونکہ نمائندہ ہیں
ہر جگہ اس طرح جس طرح کے کہتے ہیں بڑا اپوزیشن کم گندگ بھی یا اندگا نوز دو جس کے فیکشن گندگ نبا او ایک بروکن سیارے دے میں کہ پروٹیسٹ بتگا احتجاج بتگا یا کہ وا بلوچ ہیومن رائٹس کونسل کو تا یو کے دو می بلوچ وائس فاؤنڈیشن ہے بتگا وجا منیر بنگلے او دگل ہتے جنٹی انسن لگو بت کے ما ارتی جوست پت کو من ازاں کے کایا بلوچ فریڈم فرنٹ کہ ایس طرح لوگو منی ہے لا بلوچستان صوبائی حکومت لوگو لگ گتا کہ دوست رن تو سے کو ہن تو مچے وے پینے نا جی بل ما نزان کیا کہیں اہ مشن کے یک دومیے بعد کا شکائی مبی اگر بلوچ سرزمین سرا یا بلوچستان مردما علی گار بیگوا کنے کے خلاف کسے ہم احتجاج کنے گائیں یا مظاہرے کنے گائیں یا پروٹیسٹ کنے گائیں یا کانفرنس کنے گائیں کسے شوت کان درستان یا ویل اینڈ گڈ شوت نہ کان گڑا کشکائی مبی ارتی اوتی راہ وت گی یک نہ ایک وہ دیا اے مطلب اللہ مشی جی منڈل کی اصل یو این ہیومن رائٹس کونسل دے پیما کار کا لاتے میں غلط فہمی بوتے گاں سے شروع ہوا کہ انگتا ہستا ہیومن رائٹس کونسل تہا بلوچ قوم نمائندگی کس کو تنکا چھے تو پیشو اما مردما کے یو این ہیومن رائٹس کونسل بلوچستان صورت حال سرابر کتا اما بار بار ہوتی اخباری بیان ہوتی دیوانا نے تو کا اس طرح پلانی اقوام متحدہ بلوچ قومی نمائندہ من یالا یبر جند غلط بوتا پرسے کہ یہ این جی او والی نمائندہ بوت کنا قوم بوت نہ کنا یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کونسل تو کا ہما این جی او کے او دا رجسٹرڈ ہما این جی او دا انٹروینشن ہے حق کے دارا ہر این جی او انٹروینشن ہے نا ہم اقوام متحدہ انسانی حقوق کے کونسل تو کا ہر این جی او انٹرفیئر کو تنا کا انٹروین کو تنا کا من نہ لگی کہ بلوچانی رجسٹر آرگنائزیشن بوت بکا ای وجہ ہی سے کہ اگر کسی رجسٹریشن واسطہ اپلائی بکا اقوام متحدہ ہیومن رائٹس کونسل یک ممبر ملک کے ہم بگوشی کے مشی ممبر شپ واسطہ راضی نہیں ہیں یو این مجبور ہے کہ ہر ممبر شپ مد ہوں ای رجسٹریشن مد ہوں نو سوشنگ آرگنائزیشن میں منی علا بوت نکن کیا بلوچستان حالت ان طرح یا اسٹینڈی ہم بداری او پدا پاکستان یا کہ ایران یا چائنا ای مخالفتہ مکنا و ای رجسٹریشن بل لنتے رجسٹریشن منی علا ممکن نہیں البتہ ہمیں ممکن ہے کہ کجا ہم انجیو چے حد داتا انسانی ہمدردی بنیادہ یکی دومیا کو ہمراہ بوت گا بلے ایک ہیومن رائٹس آرگنائزیشن رجسٹر بوت گا نہ ہیومن رائٹس آرگنائزیشن اچھو رجسٹر بوت نہ کہیں نہیں کہ تو یہ ہیومن رائٹس آرگنائزیشن نے تی حق تو رجسٹر بے بے آئی واسطہ یہ پروسیجر ہی کہتے ہیں کہ تی کم از کم دو یا چار سال کو ہنے تی رجسٹریشن بھی بھی کجا ہم یہ ملک کیا دو میں ہم اسے کہ تی ڈیموکریٹک باڈی یہ گندگی بھی کہ ہمارا روچہ تو جوڑ بوتے گا تا روچہ مرد کیا تی ممبرشپ چیئے تو ڈیسیزن میکنگ چون کنے تی کرا الیکشن چون بوتے گا تو فنڈ چون کلیکٹ کنے چون خرچ کنے وہ پتہ آخری جاگہ کے کہتے ہیں تی اپلیکیشن کے رو آئی واسطہ ضروری ہے کہ اقوام متحدہ ہیومن رائٹس کونسل دراہی ممبر ملک ایگری ویبا کی این جی او رجسٹریشن دے گی اگر یکی اہم مداخلت کو یا مخالفت کو رجسٹریشن نہ دی چونکہ مگندرہ این جی اوز رجسٹرہ اور این جی اوز نان پروفیٹ این جی اوز ای بوت کنا ای بوت کنا مثلا یہ نہیں کہ ہیومن رائٹس آرگنائزیشن بوت نہ کنا بلے ہمیں راج کارنا سے ہم سے کئی تسلی اروا دا کو طاقتور ملک یا یکنے کیا ہستے او ام ملک او دا ہمیں راج کونسل ممبر اگے یت کیو مخالفت بکا این جی او نرسی نفرس کا
جنڈر ایکوالٹی سر اگا این جی او ہستا کہ ان ڈائریکٹ اصلے کو ملک کیا نہیں استے او تی رجسٹریشن کی یا کہ ڈیموکریسی ڈیولپمنٹ سر بازی ارگنائزیشن ہستا کہ ائی تسلی ڈائریکٹ کو مخصوص کے ملک کیا نہیں استے او تی رجسٹریشن کی رندا او تی اوسط داری جدا یا بری بلے گیس پر ان سے مثلا اگا یا ہیومن رائٹس ارگنائزیشن کہ ڈائریکٹ یا ریجی میں یا ملک کی یا کہ یا سلطنت کے خلاف ابر کا بڑا ملک نئے لنتے اگر رجسٹریشن اٹمپٹ دیکھا ہوں نئے لنتے جی منی دگے کوسچن اس کے تو تھی یو این سیشن میں گشتا کے تھا خاص اما بلوچ کے پاکستان پاکستان والے لوگ جا سوتے ہیں اوتی لوگ جا یلدا تھا دگے ہم جا یا دگے ملک کا بس کی زندگی گزارنا یہ والا میں چاروں کنگیش سے سرپنی دے کے ہاں ہاں میں کوشش ہمیشہ کہ اقوام متحدہ انسانی ہمدردی ادارہ انسانی امداد ادارہ بائیڈن بلوچستان تو کا مداخلت بکنا پڑتا کہ بلوچستان تو کا یہ جنگ ہی چلے گئے بلوچ مسلح طاقت اور ملٹری درمیان بلوچ مسلح پارٹی اور ملٹری آ یہ جنگ فریق یا کہ ہی سریں یا کہ آ سریں آہن جنگ تو کا غریب مردم لگت بہ گئے واضح کہ یہ میٹھے کے سارا عملہ کا کیا ہے سارا الزام یہ اس پہ تھا نے کیا ہے کرے گا نیا ہے کہ کیا ہے لوگوں سے اسی کے مات گوار برات ترزت ناکزت یہ سچے مردمانی سنبھال کے باید اتنا اخلاقن یا کہ اصولن ایشانی سنبھال کے ذمہ دار اقوام متحدہ جن دیں نمبر یک کمیشن کے میتگانی سوچا کو میتگانی ماندار ہے دنیا تو کا کرائم اگینسٹ ہیومینٹی ہے انسانیت کے خلاف جرم میں کسی اجازت ہچ کسا نہیں استے ہچ ملکہ نہیں استے اور ای پہ میں ایویڈنس نہیں تو کا گا ایویڈنس و ثبوت بے با دنیا اندگا ملکہ نہ حق کستے کہ مداخلت بکنا ڈائریکٹ نو مداخلت واسطہ بارے دنیا کہاں یا نہ کہاں جدائیں بحث جدائیں ڈیبیٹ ہی بلے ای مردم کے ایک پاک پا در پا دراں کے سن لوگ کو سک بتگاں جا گئے اس نے اور بعضی ہنچے لوگاں کے انہوں مردے نے سر نیت کا ای مردم انہی سنبھال کے ذمہ داری باید ہیں اقوام متحدہ دیدی اقوام متحدہ انسانی ہمدردی ادارہ آنے دیدی البتہ ہنی تو کا پیچی دگی پدا بعضی ہستاں انگتا جی یو نا پاکستان دے دگے قوم تنظیمی لیول ہمکاری نہیں البتہ میں ہمدردی ہستا ماں سندھی فیملی کے آنی مردم کس کنک بتگا ماں کشمیری کے آنی مردم کس کنک بتگا حتی ماں پنجابی کے کس کنک لٹ دے بتگا ہم گلگت بلتستان ہے ماں مردم کے کس کنک لٹ دے بتگا پشتونخوا ہے مردم گوی درستا میں ہمدردی ہستا چونکہ میں درد یک کے نو امی وستا سلام دعا ہے یک تو نزدیک برا کے بے تو کوشش کنے ضرور کے یک کے دم یہ بگن دے ہو آلے ہو آلے بکنے ہو اگر کسی یہ پروٹیکشن کی نزدیک کے بے جائیں گوڑا انسانی ہمدردی بنیاد برو ہے او دا بنن دے گم بلے تانی وجہ تنظیمی سطح ای پی میں چیزیں نہیں استے ای وجہ ہے یکی ہمیشہ کے سندھیانی ہومن رائٹس آرگنائزیشن نہیں استا سیاسی ہاں اور کشمیری ہوں انتوشاں یادہ تا کہ ماں دیستے گا ڈسکشن یالے ہوا لے کے بوتا آہوں ہمیں حال دیتا ہاں یہ مردوں کے درمول کا نشتے گا انتیش آنی سیاسی سلوگن بیشترہ بنسبت ہومن رائٹس دے گا پشتون ہم آنی تو کلہ کے مردم ہست کیا ہمیں رائٹس ایکٹیویسٹ ہم واقعی بلے آنی کیا ہمیں مردم ملکہ ہستتا ہمیں رائٹس ایکٹیویسٹ آگے اس طرح گفتن تے پشتبتا سیاسی ہمیں پہنے لاتے کیسی دگی ہیں کہ چلگا ہم بلے اروہ دا کہ مارا حال گی کہ کجا ہم لگت مالے مردم میں جا گئے اوشتا تھا وہ تھی دردان سرک گئے ہوگا یا کہ میں سارا آنگو کفی بڑا میں کوشش کریں کہ سارے بجنوں سوال جواب دیے کہ
آئی او چیز کی تو کا بلوچ سیلف ڈیٹرمینیشن لوٹ رہا ہاں جی چھولا سوال جن دو بعد کریم الجندہ کو کنا کی بھی کیا ہوتی جب پہ لائے قوتیں قابل رہبر بلے منی ہے نا بلوچ سیاست یا ریزننگ ما یلا دا تھا کروس جنگی کی کر کنے اروا دا اقوام متحدہ انسانی حقوق فورم تو کا من سمجھانا ہے کہ کسی دوسری تم ادارہ ما گوشا کے مت پنگے ذریعہ ملک کے گرام اقوام متحدہ انسانی حقوق ادارہ میکسیمم تھی لیمے چما کے بورزا بورستر بوت کا رائٹ آف سیلف ڈیٹرمنیشن بوت کا آگا ہمیں اسپیچ کریمہ اقوام متحدہ سیکیورٹی کونسل آپ بتاتے ہیں بلکہ دگا خبر ہی بوتے گا کہ ہاؤ وہ دبا جائے گا نہیں یا جنرل اسمبلی بوتے ہیں بلکہ دگا خبر ہی بوتے بلکہ وہ تو مناسب کریں اب رائٹ آف سیلف ڈیٹرمنیشن بوتے گا بھلے اقوام متحدہ انسانی حقوق کے کونسل تو کا من لگے گی کہ چلو مستر ہیں خبر بوت کا ویسے تو فرق دے واسطے مچا رہے ہیں گو کہ ملک کار میں سیاست بھلے ویسے تو بلوچ واسطے مچا رہے ہیں رائٹ آف سیلف ڈیٹرمنیشن سے مستر ہیں بھلے انسانی حقوق کے کونسل تو کا نبی یہ بات بس کتنے قدم آ چونکہ عادت میں جوڑ بوتا کروس جنگی ہے کہ یہ آئی پیدا سے کہ آئی پیدا سے بالکل تاج منترا گڈیا چونکہ کوئٹہ پریس کلب دیما بلوچ زال بولانی چوکانی شان پروٹیسٹ ماما ہے یا کہ سالان چی روان ہے وہ شمارا وہاں ہی امکاری چیا داستے پچا کیا ہم بازی کیسے ریسٹر پتا بلسن رومنٹا و بازی نے دلت کا میں قابل سنگت کیا مسلسل غریبی حالت کنٹینیو داشتا بلے میں جو آلے وال بھی بلوچی صاحبہ چونکہ درد و مرگ یک کے آہوں ہمیں گارے مردمانی سرکار کنا ماہوں ہمیں گارو بے گوائیں مردمانی سرکار کنا تنظیمی سطح میں پہ میں تعلق تنے وحدی نیز تھے البتہ منی خواہش امیر تھے کہ یوٹی کیمپا سیاسی لوگا میلان سیاست میں کرا حاوی ہیں ارسیز سرہ یہ بلکہ آنی جب جہتا یا روچے ردیں راہی آبیبا اگر تاہنا انسانی کو کسرا بھی جلدی من یقین ہے کہ شنی عظم و شنی حمد میں گوارو کو میں چکو کنچو محنت کنگا ہاں جاگے نے جاگے سارو دی تا جنو بازے مردمی ہمیشہ واجہ امام قدیر و نصر اللہ سیما بلوچ و ادگے گوارانی جودہ چے دار کپانے خبر البتہ بہتر شانی واسطہ ہمیشہ کہ شوتی کیس رجسٹر بکو تے نا شوتی کواف بدا تے نا پرچہ کے واہتے گرگ بوتگا انچو واہدہ ٹارچر بوتگا نو پدا اقوام متحدہ ہے دومی سیمی لاتی ادارہ ہستا کہ اودر تو ریمیڈی لوٹت کنے پرس کا مرد میں آرہا یہ ٹارچر سلا نو بیمار کتا کار روزگار قابل نہیں نو ریاست ذمہ داری کر ریمیڈی بیدا اوادے چیسٹ کتا اس طرح یک میں کلزا میں ریاستے کر رہا بھتا گو کئی ڈکلیئر نکتا ہوں پرچے پر گانے پدہ کی یلائی داتا ہی بے گناہی ثابت بھتا ریاستہ ذمہ داری ہیں کیا یہ سجے نقصانانی ازالہ بکانی چو آدھا ہی فیملی ٹارچر بھتا جن ٹارچر بھتا انچو ارچی کیا نہیں کر رہا لوگے مچے ڈگارے سوہرے چیزے بھتا ہم بھا کو تک اندرو ایشان سجے نقصانانی ازالہ ذمہ دار چونہ سرکار ہیں آگا ہی مردم وقت چنکارے بیکا نا ما ڈاکومنٹیشن کمک کت کنے کہ کجا مدار ہیں کجا کیس جمع بھی بھی البتہ ما فورت کتی وقت نا کنے کیا نہیں زندگا مشکل استا ما نلوٹے میں وجہ کسی سر دے مشکل ہی دے
تاج شما گیشتر الوات دا جار جنے کے مردم موتی کیسان رئیشتر نکنا من گوڑیا ای وصل بکن کہ تو باندے وائی مردمانا سرپدی بدے کہ ای چیا ضروری ہیں کیسان رئیشتر کنا تئی مردم گار بھی پایا چیا ضروری ہیں آئی ڈاکیومنٹیشن چیا ضروری ہیں چوکے تو یا گستگیں دیوان یا تو گستگا کہ ہر کسی کیس رجسٹر بتا آج جنگ آئی آرا پاکستان یا آرمی آئی آرا جات ناکام ای اوالا چیزیں بوش احمد زمیسن کے توادے گوشے کے منی مردم گاریں اور دنیا ایسی درگیزے کے واسطہ کومت بکن اولی ابر امیسن کے توات پاہائی درگیزے کے واسطہ پرچہ دی منہ کنگے منی اگر براہ تیست بوتا منی اگر پیت تیست بوتا سرکار بوتا اور موات گوشن کے مانے نکانا گوڑا اقوام متحدہ یا ایمنیسٹی دومی سنی پرچہ بکن اقوام متحدہ بھی یا اندگا ادارہ بھی با آ فیملیا کمک کنا مردم درگیز گا آ تاہنا نکنن تے فیملیا کو جی مردم پٹ گئیں گوڑا آ کمک کنن تے نا اولی حبر وہ ہمیں سن دومی علیسی کہ ہر مردم یہ کیسے تنی وحدی کہ یو اینا پراپر لیا ڈاکومنٹ بگر بدر درو برابر کھنک بھتا گا کہ سبمیٹ بھتا من ندیستا گا پر لاشی در کبتا یہ سچن دوران اپ تک 2006 مثلا 2001 کا چسکنے کی شروع کو تھا تو ہمارے یاد میں دینے ہبر ہیں اما ہر اما کی سے کہ یو نے جمع بوتا تنے ودی ائی لاش ادھر نگپتا منی اس کو لگا اگم غلط مبا نو ہمیشہ کی توتی مرتما کا صاحب کا نگ لوٹا ضرور نے تو اخبار ہم بدائی اگر تو کی کاغذ میں سرا رہا تھا تمہارا حال تھا کہ میں گپ پھج جائے گا شنگ مبی غریبی مردم ایک کی سنگ سے زیادہ چھت تو ایر مکن ایک کوشکا میں سا ماں جی نکنے نہیں او ماں خاموشی سر کیسا ماں متعلقہ ادارہ جا مکنے جی ایچو کا مردم بائے دن بکنا بالکل ماں ہم چا مردمان چاروں کا اندس بند دکنے کہ اما ہنی پیملی یعنی مردم کے چسکنک بتنا ہاں بائے دو تھی کیسا نا چاہے او دا وائس پر مسنگ پرسن ہے کہیں پا جمع کنا یا کہ ایچ آر سی بی اے ویب سائٹ یا کہ ٹویٹر یا کہ فیس بک کا یا آنی ڈیٹیل آنی چیزاں دیاں وہ گوشاں کہ میں تفصیل پبلش مکنے اور میں کیسان رجسٹر بکنے یہ ایک بعض جوانی چیز ہے کہ ایچ آر سی بی سے سارا اچھا 2016 اچھے شارن جو دے کن گائیں او بازن کیسے یو این آر رجسٹر کو تگے او تاج گڈیا تو اگر ریکویسٹ کنے ہن چونکہ ماں ریکویسٹ کو تو چاہ ہم مردما ریکویسٹ بکن کہ بائیں وتی گڈی گا پاں جا ملیا ولیا بر ہمیشہ کے واوا دیک وشیں کے پلا طاقت میں مردما چس کے لگائیں یا پلا طاقت میں پلا حق جتا او مار خلاف پیس کے نو کوکر جا کنے میں اولی ذمہ داری ہمیشہ کے ماں یکے دومی حق نہیں احترام بکنے یکی دومیر ریسپیکٹ بھی دیں یکی دومیر کم از کم عزت نفس مجرو مکنے یکی دومیر پاد چکی مکنے کہ یہ ہم انسانی حقانی خلاف ورزی ہے اور دومی ہمیشہ کہ وتی کیسن گار بھی اگر میں تئی اگر وتی چوک گار ہیں وہ تو سجے روچا گریو ہے بلے وتی کاغذ نہ جگہ نہ دے او کیسا رجسٹر نہ کنے دنیا ہچ طاقت شر درگت نہ کن او کجام وہ دیا چیر تر رہی بی بی سی رپورٹ مطابق 105 لاش دشت کوئٹہ تنا یک قبرستان یا کل لیں کہ کس نظر کے بتا آ کے ماس گریو زانی تو کا اجتماعی قبرن تو کا یار لندے 105 لاش در کپتا یار لندے 5 لاش در کپتا یار لندے 200 لاش در کپتا بہ نیا آگا شما وتی برات چوک کے سیادی وارسی شما لوٹے کے ای دینا مرو گو مار دا تے کنے مارے دے بی ایچ آر او دے وائس پر بلوچ مسنگ پرسن زا دے ما ایچ آر سی بی نے مگا چھ مان ذمہ دارن کے اگا کسی گشی کے میں کیس ہے رد گا ککر جا کے میں بھی میڈیا میں اب ما نہیں آ رہی
او خاموش سرای کی ساجا مکنے او میں تا کہ کوشش بھی ما گمے کوشش کرنے کے کم از کم چدو مستر نقصان میں بیتے تاج بلوچ ماتی باز باز میں نتوارے کہ تو ات کے میں دیوانا بارزو او منگندگا حالت سوال مستے آگا تو گشے کہ ما سوال بزورا جوست بکنا لازم آ جوست کنے چونکہ واجا منظور بسمل جوستائیں کہ شمے توار اودا سربوگا نہیں چیا اودے مطلب ہے کہ دنیا ہارا سربوگا نہیں چیا میں نظر دنیا کو جان جائے گئے کو منظور گوش سکھے اور گوشی کو دشم توار نیا گئیں پر چکے توار موادی گوشان کے کیا تو نیدرلینڈ توار آئے بلے گفتا ہے بلے تھی توار سربوگا نہیں چیا مطلب ہے کہ اودا من مشکونا گا ہاں اوتے آواز نیا گئیں اولیا بر دو نیک کے توار سرگو اگا ہومین رائٹ سے گپ پائیں گوڑا ہومین رائٹ سے توار سرگو گائیں آگا چا ہومین رائٹ سے مستر ہیں گپ پہ گوڑا ممکن ہے کہ سوال جواب گو مما بھی پرچے کے ہومین رائٹ سے ادارہ وہ ہمیشہ اقوام متحدہ ہیں ایمنسٹی انٹرنیشنل ہیں اور ہومین رائٹس واچ ہیں سوسائٹی فار تھریٹنڈ پیپل ہیں چا 2016 ابدا پیسر یونائٹڈ نیشنز سے ویب سائٹ ہے بلوچ بلوچستان ہیومن رائٹس سے رتی سے یت کا وہ 2016 ابدا 2018 چے چے کے سمنے کسی بیچاری گڑ فرق گندی چونکہ دگے سوال نست من چارم برزا گا دگے سوال یاست گڑ ما شمارا جستی کنا جی یک بادشاہ بلوچ سواری کے زرینہ مری کی سے آئی لائٹ نبو کے وجہ سرینا مری ہے یعنی کیسے ڈاکومنٹ تو چیزے مارا سر نبو تھا کہ ما اس طرح کار ایک ہوتے بکنے نام عشقو تھا قصہ عشقو تھا بلے سرینا مری ہے اس پہ میں نہ کہ براتے پہتے کسے بوشی کے منے مردوں میں گاہ رہے انچہ کہ میں پیسر آگو کہ یہ ادارہ فیملیا کمک کنا مردوں میں در کی جگہ نو کسے یوں چوں دیما نکن جگہ کہ منے گواہ رہے گا رہے شناخت کارڈ کاپی انتے چوں ہمارا کمک بکنے یا کہ ہمرا بھی روے کیسا دیما بھرے جی گوشدارو کا اگر شمارا سوال استے شما سوالا گما بکنے منیر مینگل وات آئیے کیسا میڈیا اڑتا میں بادشاہ میں جواب اسی جواب باندھے منیر مینگل واجا منیر مینگل بے دا کہ آئی آئی کیسا اڑتا ہو ہمیں آئیے دستا باقی ایشیں کہ یو این یا کہ کجاں بھی انسانی حقوق کے ادارہ کے استاں آ ڈاکومنٹس یا کہ یک آئیے فیملی ممبر اے آئیے ویریفیکیشن لوٹاں کہ آئیے کیسا جمع بکاں انچو یک نام ہی اس طرح کیس جمع کنک نبی جتا منی کہہ رہا ہمیں وڑے نا بالکل ہم اور دگے کسی آگاں جوستے استے ما شمیں جوستاں ہم زور ہیں تاکہ تاج نشتہ شمارا یہ والا سرپدی دات بکاں منتوار وجہ بشم چھمے او تاج بلوچ تیم منتوار کے تو واد کشے تو ریڈیو زرمبشا واد دا ہو میں مردمان سرپدی دا کہ یو این آ او ایچ آر سی بی چون کار کا او اید گیا والا کے من تو گا پتران کو متی باز باز منتوار سلامت بات ہے سلامت